بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ سن 657 کے موسم گرما کے اوائل میں حضرت معاویہ کی شامی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عراقی فوجیں، دونوں ہی فوجیں دریائے فرات کے مغرب میں میدان صفین میں، جو آج شمالی شام میں، ایک دوسرے کے خلاف صفے آرا ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افواج نے کوفہ سے 500 میل شمال میں دریا کے ساتھ ساتھ سفر کیا تھا۔ وہ جتنا دور سواری کرتے ہوا اتنی ہی صاف ہوتی گئی۔ فرات کے نچلے حصے پر گرتی ہوئی اوس، جو نمی سے پاک تھی، جہاں سے دھیرے دھیرے آگے راستہ تنگ ہوتا جا رہا تھا، جہاں سہرائی ٹیلوں نے جزیرہ کی اونچی چراگاہوں کو راستہ بنا دیا تھا، جس میں شمال میں برف سے ڈھکے پہاڑ تھے اور کوفہ میں گاد سے بھرا دریا جو چوڑا اور بھورا ہو چکا تھا۔ برف پگھلنے کے اختتام کے ساتھ یہ طاقت کے ساتھ روا دوا بہ رہا تھا۔ اگر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ غالب آ گئے تو سارا شام ان کے سامنے پڑا ہوگا اور اس کا تاج دمشق اپنے بے پناہ دولت کے ساتھ ان کے ہاتھ میں آ جائے گا۔ انہوں نے دمشق کی سرسبزی کے بارے میں سنا تھا، نہریں، درخت، غیر ملکی پھل، سبز محل جس کے سنگ مرمر کے صحن اور جواہرات سے جڑے تختوں اور بلبلوں کے چشموں کے ساتھ موجود تھے۔ یہ قدرتی چشمے اور ان میں صاف میٹھا پانی اتنی بڑی فراوانی کے ساتھ کہ اسے محض تفریح کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔